تمہارے بھکاری ہیں یا مصطفیٰ،
مذہب اسلام کو حیات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے اور سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے
زندگی بخشدی بندگی کو آبرو دین حق کی بچالی وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹالی محشر کے روز پیش خدا ہوں گے جس گھڑی ہوگی گناہ گاروں میں کس درجہ بے کلی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی ایک دوسرے سے سب یہ کہیں گے خوشی خوشی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد شر گناہگاروں سے پرسش جس کھڑی ہوگی یقیناً ہر بشر کو اپنی بخشش کی پڑی ہوگی سبھی کو آس اس دم کملی والے سے لگی ہوگی کہ ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی پکارے گا زمانہ پکارے گا زمانہ اس گھڑی دکھ درد کے مارو نہ گھبراؤ گنہگارو نہ گھبراؤ گنہگارو آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی عاشق مصطفیٰ کی اذانیں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عاشق رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی سحر ندی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی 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 حضرت بھی
بلال نے جو اذان سحر نہ دی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل آئے ایسے میں پیغامی کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے کہ اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال کہ ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی کاش پورنم دیار نبی جولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں